नहायत ही काबिल एहतराम दोस्तों साथियों, मेरे लिए वाकई बहुत बड़ा अच्छा मौका है और सआदत है कि ब्लैक होल जैसे इदारे में मुझे बुलाया गया है बहैसियत मेहमान। और ये एक ऐसा इदारा है कि मैं फॉलो करता हूँ फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे। ये गैर रवायती इल्मी और फ़िक्री प्रोग्राम इस ऑडिटोरियम में होते हैं। मैं उसको फॉलो करता हूँ लेकिन आया कभी नहीं था। आज आया हूँ, निहायत खुशी महसूस कर रहा हूँ। और एक ऐसे टॉपिक पे कि हज़रत बादशाह खान बाबा रहमतुल्लाह अलैह के नाम पे ये प्रोग्राम हो रहा है, तो मैं सबसे पहले ये आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर इंतहाई काबिल, दानिश्वर और आलिम लोग आते हैं, बातें करते हैं। मैं दानिश्वर और आलिम नहीं हूँ। मेरी एक ऑब्जर्वेशन है। मैं खुद बादशाह खान बाबा, मुझे ये सादत हासिल है कि वो मुझे नाम से जानते थे। वो मेरे 2 दफ़ा मेहमान रहे हैं बादशाह खान बाबा, और मेरे हुजरे में जिस चारपाई में उसने 2 रातें गुजारी हैं, उस चारपाई को मैंने प्रिजर्व किया है और उसमें उसका पोर्ट्रेट लगाया है। और दोस्त और सब आते हैं। बादशाह खान बाबा मरकज़ ने मुझे 2-3 दफ़ा कहा कि ये चारपाई हमें दे दें, लेकिन मैंने इनकार किया है कि मेरे हुजरे की जीनत है ये बादशाह खान बाबा की चारपाई, तो मैंने उसको नहीं दिया। वो अब भी मेरे हुजरे में पड़ा है। और मैं एक पख्तून हूँ, यूसुफजई पख्तून हूँ, और हम अपने रवायात के बरक्स कि हम गैर मर्दों की तस्वीर घरों में नहीं लगाते, लेकिन पिछले तकरीबन 40 साल से बादशाह खान बाबा की तस्वीर मेरे घर के ड्राइंग रूम में मेरे वालिद मोहतरम के साथ मैंने लगाई है। मैं एक खुदाई खिदमतगार हूँ और उसका ट्रू फॉलोअर हूँ। ज़िंदगी में भी जो ज़िंदगी गुजारता हूँ वो भी उसी तरीके से गुजारता हूँ जिस तरह बादशाह खान बाबा ने गुजारी थी। उसके बारे में मैं सिर्फ एक बात करता हूँ कि पख्तून की बहुत कदीम तारीख है और हमारे बहुत ज़्यादा हीरोज़ गुजर चुके हैं जिन्होंने सारे हिंदुस्तान पे सैकड़ों साल हुकूमत हमारी रही है। अहमद शाह बाबा, इब्राहिम लोदी, शेर शाह बाबा, मीर वैस बाबा, खुशहाल खान खटक। लेकिन ये सारे जो हमारे हीरोज़ थे ये तलवार के जोर पे थे। उन्होंने जंगें लड़ी थी, वो जंगजू थे, उन्होंने लश्कर बनाए थे। लेकिन हज़रत बादशाह खान बाबा वाहिद पश्तून लीडर है जो अवामी लीडर थे। सबसे पहले तारीख में, पख्तूनों की तारीख में पहला सियासी रहनुमा, अवामी रहनुमा, जो लोगों के, आम लोगों का रहनुमा था, गरीब बेकस पख्तूनों का रहनुमा था, वो बादशाह खान बाबा था। और उसको ये फ़ख्र भी हासिल है कि बादशाह खान बाबा ने सारे पश्तून इलाके में ऐसा कोई गांव नहीं है जहां बादशाह खान नहीं गया हो। और उसने दूसरा काम ये किया है कि उसने खानों, नवाबों, जागीरदारों, खान बहादुरों के उजरों में वो नहीं गया है। वो गरीबों, बेकसों, जिसको हम हुनरमंद कसबगर कहते हैं, जुलाहे, मोची, और जिनको आम लोग पश्तून नहीं समझते थे, उसको कम भी कहते थे, उन लोगों से बादशाह खान बाबा ने अपना रिश्ता इस्तेवार किया था। उनके घरों में गया था, उनके यहाँ खाना खाया था, उनके यहाँ रातें गुजारी थी। और सारे पश्तूनख्वा में ऐसा कोई गांव नहीं है जहां वो नहीं गया। तो एक तो उसकी खासियत यह है कि वो एक अवामी, पश्तूनों की 1000 साल तारीख में सबसे पहला अवामी रहनुमा जो था वो बादशाह खान बाबा था। दूसरी बात यह है कि अदम तशद्दुद का फ़लसफ़ा जो है, ये अहिंसा जो फ़लसफ़ा है, ये बुद्ध मत, हिंदू मत, इस्लामी तालीमात में भी इसकी मिसालें मिलती हैं। ये फ़लसफ़ा जो है, ये गांधी जी और बादशाह खान बाबा के मुतालिक जो बात हो रही थी, डॉक्टर साहब ने जो बात की, उस पर मैं सिर्फ एक बात करता हूं आपको कि बादशाह खान बाबा ने 1910 में पश्तून जरगा बनाया था। और उसकी पहली तकरीर में, क्योंकि अंग्रेज़ों के आने के बाद
ہمارے لوگ جو تھے وہ آپس قبائلی دشمنوں میں، آپس کی دشمنوں میں ایسے غرق ہو گئے تھے، اور اس میں فرنٹیئر گزیٹیئر جو گورنر ہاؤس پشاور میں پڑی ہے، اس میں یہ ہے کہ سن 1901 سے لے کر 10 تک انگریز کے ڈپٹی کمشنرز اور اسسٹنٹ کمشنرز، تحصیلدار اور پولیس آفیسرز نے ہمارے گاؤں میں، پشاور ویلی میں خاص کر، آپس کی دشمنیوں کو بہت زیادہ ہوا دی تھی، اور لوگ ایک دوسرے کو مار رہے، ایک گاؤں اور دوسرے گاؤں کی دشمنیاں ہوتی تھی۔ تو باچا خان بابا نے یہ محسوس کیا، وہ ایک تعلیم یافتہ نوجوان تھا، وہ گھر سے بہت بڑے خان کا بیٹا تھا، لیکن اس نے محسوس کیا کہ میری قوم جو ہے وہ آپس کی دشمنیوں میں گری ہوئی ہے، وہ خان بہادروں، نوابوں کے زیر اثر ہیں، ان کا کوئی اختیار نہیں ہے، وہ بٹھیر لڑا رہے ہیں، کتے لڑا رہے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ نبرد آزما ہیں، لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو اس نے پختون جرگہ بنایا، اس کی پختون جرگے پہلے تقریر میں 1910 میں پہلے تقریر میں اس نے عدم تشدد کی بات کی تھی، پیار محبت کی بات کی تھی، اور اپنے لوگوں سے درخواست کی تھی، اور اس کے لیے کمیٹیاں بنائی تھی کہ آپس کی دشمنیوں کو ختم کرنا ہے۔ یہ 1910 میں، اس وقت مہاتما گاندھی جی ساؤتھ افریقہ میں تھے 1910 میں، اور 1921 میں پھر باچا خان بابا نے انجمن اصلاح افاغنہ بنائی، جس کی آئین جو ہے میرے پاس ہے۔ اس آئین میں سب سے پہلے اس نے عدم تشدد کی بات کی تھی، اور گاندھی جی سے اس کی ملاقات 1924 میں پہلی ملاقات کراچی میں ہوئی تھی، اور پھر دوسری ملاقات کانگریس میں جب خدائی خدمتگار تحلیل ہو رہی تھی، شامل ہو رہی تھی، پھر ہوئی تھی۔ تو 1921 میں انجمن اصلاح افاغنہ کا آئین بن گیا تھا، اور اس آئین میں عدم تشدد کی بات ہو گئی تھی، اور اس کا عملی مظاہرہ۔ دیکھیں جی، ہماری قوم جو ہے، پشتون قوم، یہ ایک وارئر قوم ہے، جس کی تاریخ جنگوں سے بری پڑی ہے، لیکن اس قوم کی 1000 سالہ تاریخ میں یہ واحد پہلا بندہ ہے حضرت باچا خان بابا، جس نے پشتون جیسی قوم کو جب خدائی انجمن اصلاح افاغنہ بنائی، تو پشتونوں کو تعلیم کی ترغیب اس لیے دی کہ یہ تعلیم حاصل کر کے اس شر فساد سے علیحدہ ہو جائیں، ختم کر دیں۔ انہوں نے آزاد اسکول بنائے، اور اس میں سب سے پہلے اپنے بیٹے خان عبد الولی خان اور خان عبد الغنی خان اور اپنی بیٹی مہرتاج بی بی کو سب سے پہلے اس اسکول میں داخل کیا، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اپنے بیٹوں کو اور اپنے بچوں کو علیحدہ اسکولوں میں پڑھاتا ہے، اور غریبوں کے بچوں کے لیے اسکول بنا رہا ہے۔ تو اس نے سب سے پہلے اپنے بچوں کو، ولی خان کی کتاب آپ دیکھیں، خدائی خدمتگار باچا خان بابا اور خدائی خدمتگار تحریک، اس کو آپ دیکھیں، مجھے صفحہ یاد نہیں ہے ابھی، اس میں دیکھیں ولی خان بابا کہتے ہیں کہ جب سب سے پہلے 1921 میں اس اسکول میں داخل ہوا، تو ہمارے محلے کے ایک ٹانگے والے کا بیٹا مظفر میرے ساتھ ایک چٹائی پر بیٹھا ہوا تھا۔ تو باچا خان بابا ایک باعمل پشتون تھا، ایک باعمل لیڈر تھا، وہ جو کچھ کہتا تھا وہ خود کرتا تھا۔ تو اس نے عدم تشدد کی جو بات ہے، باچا خان بابا از ناٹ سبارڈینیٹ ٹو گاندھی ان نان وائلنس، جو فلسفہ ہے، یہ باچا خان بابا نے اپنے تقریر میں 1910 میں کہا تھا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی اور مکی زندگی کی مثال ہی دی تھی، جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا۔ صلح حدیبیہ کا مثال دیا تھا، مکہ چھوڑنے کا مثال دیا تھا۔ وہ تو قریش تھا، وہ تو سب کچھ کرتا، وہ لڑ بھی سکتا تھا لوگوں سے، لیکن اس نے ہجرت کو ترجیح دے دی۔ تو یہ باتیں باچا خان بابا نے پشتونوں کو 1910 میں کہی تھی، گاندھی جی سے بہت پہلے۔ تو چونکہ گاندھی جی ایک قوم کا لیڈر تھا، وہ ایک قوم ہے ہندو، جو آپ ترقی کی مینار پر کھڑی ہے، اور ہماری بدبختی یہ ہے کہ حضرت باچا خان بابا جیسا بڑا آدمی، جیسے بڑے لیڈر، جیسے باعمل لیڈر
پختون بدبخت قوم سے تھا جو قوم نہیں ہے، آج بھی وہ ایک بھیڑ بکریوں کا ایک ریوڑ ہے، قوم نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قوم بنائے،